अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं इकबाल खान उज़ैर और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज मैं अब्बास यमीनी शरीफ की एक और नज़म आपको पढ़ाने जा रहा हूं। ये नज़म बहुत ही शीरीन और दिलकश है और आपको इस नज़म पढ़ के और सुन के बहुत ही मज़ा आएगा। साथ ही नाजरीन, मैं आपके लिए ये बताता चलूँ कि जब भी मैं कोई नज़म पढ़ता हूँ या कोई भी आपको पढ़ाता हूँ तो आपकी स्क्रीन पे ख़ुद जो सबक होता है वो ज़ाहिर होता है। तो वहाँ से आप अपनी स्क्रीन से जो मैं नज़म पढ़ा रहा हूँ या जो जिस वक्त भी कोई व्लॉग में बनाता हूँ तो आपकी स्क्रीन पे उस वक्त का सबक खुद ज़ाहिर होता है। तो आप स्क्रीन से ये मुलाहिज़ा कर सकते हैं, जैसे इस वक्त आपको ये नज़म खुद आपकी स्क्रीन पे ज़ाहिर हो रही है। मैं इस नज़म को पढ़ता हूँ जैसा कि आपकी स्क्रीन पे नज़र आ रहा है। इस नज़म का उन्वान है किताब खूब। मैं नज़म पढ़ता हूँ। सबसे बेहतरीन चीज़ जो होती है सबसे अव्वल सीखने की, कि ध्यान रखना होता है कि किस तरह से अल्फाज को अदा किया जा रहा है। यानी आप तवज्जो रखें कि मैं किस तरह अल्फाज का इस्तेमाल करता हूँ, इनका तलफ़ुज़ किस तरह, इनकी प्रोनाउंसिएशन किस तरह अदा करता हूँ। तो उम्मीद करता हूँ आप तवज्जो रखेंगे। किताब खूब मन यार मेहरबानम, दाना व खुश बयानम, गोयम सुखन फरावान, बा अन की बी जुबानम, पंदत दिहम फरावान, मन यार पंद दानम, मन दूस्त हुनरमंद, बासूद बी जुबानम, अज मन मबाश गाफिल, मन यार मेहरबानम। एक और बार आपके लिए पढ़ता हूँ। मन यार मेहरबानम, दाना व खुश बयानम, गोयम सुखन फरावान, बा अन की बी जुबानम, पंदत दिहम फरावान, मन यार मेहरबानम, पंदत दिहम फरावान, मन यार पंद दानम, मन दूस्त हुनरमंद, बासूद बी जुबानम, अजमन मबाश गाफिल, मन यार मेहरबानम। और ये नज़म लिखी है अब्बास यमीनी शरीफ ने। अब्बास यमीनी शरीफ के बारे में मैंने पिछले व्लॉग, जिसका उन्वान, जिसका टाइटल था माकूद कान, उसमें से आप उस व्लॉग को देख के पता कर सकते हैं कि अब्बास यमीनी शरीफ कौन थे। मैं आपको मुश्किल से अल्फाज बताता हूँ इसमें से। किताब कहते हैं बुक को, किताब उर्दू में भी कहते हैं इसे। खूब, खूब कहते हैं अच्छे। किताब खूब। अब यहाँ पे जो ज़ेर लगी है तो ये है ज़ेर निस्बती, यानी ये जो दो लफ्ज़ मिलते हैं, मुरक्कब लफ्ज़ बनता है, तो ये इन दो को मिलाता है, रबत के तौर पर इस्तेमाल होता है। मन कहते हैं आए, यार दोस्त को कहते हैं, मेहरबान काइंड को कहते हैं, दाना वाइज को कहते हैं, अक्लमंद को कहते हैं, खुश कहते हैं अच्छे को, और बयान कहते हैं बयान करना, एक्सप्लेन करना। सुखन फरावान, बहुत सारी बातें। बी जुबान, जिसकी जुबान नहीं होती। पंदत, पंद, ते जो है ज़मीर है यहाँ पे। पंद नसीहत को कहते हैं, एडवाइस को कहते हैं। और इसी के साथ दोस्त, दोस्त कहते हैं फ्रेंड को, हुनरमंद कहते हैं टैलेंटेड को, और बासूद, बासूद, सूद कहते हैं फायदे को, बा फायदे के साथ, और बासूद जो बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता हो। इसी के साथ साथ मबाश गाफिल, गाफिल मत होना। मेहरबानम, मैं मेहरबान हूँ। अच्छा, मैं एक एक मिसरे का आपको माना समझाता हूँ। मन यारे मेहरबानम, मैं एक मेहरबान दोस्त हूँ। दाना व खुश बयानम, मैं अक्लमंद और खुश बयान हूँ। गोयम सुखने फरावान, मैं बहुत बातें कहता हूँ। बा अन की भी जुबानम, अगरच मेरी जुबान नहीं है। पंदत दिहम फरावान, मैं बहुत सी नसीहतें करता हूँ। मन यारे
پند دانم، میں ایسا دوست ہوں جو نصیحت کرتا ہے. من دوست ہنرمند، میں ہنرمند جنہیں ہنر ہوتا ہے ان کا دوست ہوں. باسود و بی زبانم، میں فائدے کی چیز ہوں اور اگرچہ میں بے زبان ہوں. از من مباش غافل، مجھ سے غافل مت ہونا. من یار مہربانم، کیونکہ میں ایک مہربان دوست ہوں. اچھا، آپ کی اسکرین پہ یہ نظم آ رہی ہے. میں آپ کو یہاں پہ یہ بات بتاتا چلوں، جیسے کہ اس نظم کا عنوان باندھا ہے عباس یمینی شریف نے، کتاب خوب، یعنی کہ ایک اچھی کتاب. کتابیں تو ایسی ساری اچھی ہوتی ہیں، تو کتاب، اچھی کتاب کا عنوان باندھ کے کتاب سے ہمیں باتیں کہتے ہیں. یعنی اب ہم سے کتاب مخاطب ہو رہی ہے، ہمیں دعوت دیتی ہے کہ بھائی آپ لوگ مجھے پڑھا کریں. کیوں پڑھا کریں؟ کیونکہ میں ایک ایسا دوست ہوں آپ کا. من یار مہربانم، میں تمہارا مہربان دوست ہوں. دانا و خوش بیانم، میں عقل مند ہوں، اور جو مجھے بھی پڑھتا ہے وہ بھی عقل مند ہو جاتا ہے. من دانا و خوش بیان، اور خوش بیان ہوں، اچھی بیان کرنے والی کتاب ہوں، اور جو مجھے پڑھتا ہے وہ بھی خوش بیان ہو جاتا ہے. گویم سخن فراوان، میں تو بہت ساری باتیں کرتی ہوں. با ان کی بھی زبانم، اگرچہ میری زبان نہیں ہے. جیسے کہ انسان کی زبان ہوتی ہے، جانوروں کی زبان ہوتی ہے، پرندوں کی زبانیں ہوتی ہیں، تو وہ بول بال اپنی کرتے ہیں. انسان بولتا ہے تو جانور جو ہے آوازیں نکالتے ہیں. تو کتاب کی ویسے ہمیں ظاہراً زبان نظر نہیں آتی، لیکن یاد رکھیں کتاب ہمیں کہتی ہے اگرچہ میری زبان نہیں ہے لیکن میں بہت ساری باتیں آپ کو بتاتی ہوں. اور اس کے بعد جو بہترین بات یہاں پہ بتا رہی ہے ہمیں کتاب، پندت دہم فراوان، میں بہت ساری نصیحتیں کرتی ہوں. بھائی چوری کرنا گناہ ہے، چوری کرو گے تو تمہارا نام معاشرے میں بگڑ جائے گا. بھائی کسی کو ظلم مت کرنا، کیوں؟ اس سے تم دنیا کا نظام بگاڑ رہے ہو. بھائی تم زکوٰۃ دے دو، بھائی تم اچھے کام کرو، بھائی تم علم کو پھیلاؤ. تو یہ جو کتاب ہوتی ہے یہ بہت کائنڈ ہوتی ہے، بہت مہربان ہوتی ہے، ہمیں نصیحتیں کرتی ہے. من یار پندانم، میں ایک نصیحتیں کرنے والا دوست ہوں. من دوست ہنرمند، اور ہنرمندوں کی میں دوست ہوں. بیوقوفوں کی کتاب جو ہوتی ہے بیوقوفوں کی دوست نہیں ہوتی. دوست کیسے نہیں ہو سکتی؟ اس طرح نہیں ہو سکتی کیونکہ بیوقوف جو ہوتا ہے وہ کتاب کو ہاتھ بھی نہیں لگاتا، اس کا مطالعہ بھی نہیں کرتا، اسے اٹھاتا بھی نہیں. اگر کبھی کتاب دیکھتا بھی ہے تو اس کی اہمیت نہیں ہوتی، وہ اس کو کسی کے لیے بھی استعمال کر سکتا ہے. مثلا کوئی بیوقوف ہے تو اس کو سردی لگی ہوئی ہے، وہ لکڑی جمع کرتا ہے تو جلاتا کاغذ ہے اور اس سے اپنے ہاتھ جو ہے گرم کرتا ہے. لیکن ایک اچھا دانا انسان وہ ہوتا ہے اگر اس کو موت بھی آ جائے تو وہ بھائی کتاب کو جو ہے داؤ پہ نہیں لگاتا، وہ کتاب کی حفاظت کرتا ہے لیکن اپنی جان داؤ پہ لگائے گا. تو یہ عقل مند اور بیوقوف کی بات ہوتی ہے. باسود و بی زبانم، میں فائدے کی چیز ہوں. کتابیں پڑھیں اور خود آپ دیکھ لیں، آپ کا آئی کیو بڑھ جاتا ہے، آپ کا نظریہ بڑھتا ہے، آپ میں پیشنس بڑھتا ہے، آپ میں جو بول بال خوش بیان ہو جاتے ہیں، لوگ آپ کو پسند کرنا شروع کر دیتے ہیں. ازمن مباش غافل، اور آخر میں ہمیں کتاب ریکویسٹ کرتی ہے اور کہتی ہیں بھائی مجھ سے غافل مت ہونا، کبھی بھی مجھ سے غافل مت ہونا. من یار مہربانم، کیونکہ میں تمہاری مہربان دوست ہوں، تمہیں اچھی چیزیں بتانے والی چیز ہوں. تو یہ ایک بہترین نظم اور چھوٹے مصرے اور چھوٹے الفاظوں میں ہمیں عباس یمینی شریف نے اتنی اچھی باتیں سمجھائی ہے. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ساری باتیں پسند آئی ہوں گی، یہ نظم پسند آئی ہوگی، اور آپ اس نظم کو پڑھ کے جو بھی ناظرین مجھے سنتے ہیں دیکھتے ہیں تو وہ بھی فارسی کے ساتھ محبت کرنا شروع کر دیں، چونکہ یہ فارسی ہی کا کمال ہے کہ اتنی بڑی باتیں چھوٹے مصرے میں ادا کرتا ہے.
آپ کوئی اور زبان میں اس کا ترجمہ کر کے دیکھیں تو کئی صفحات پر باتیں پھیل جائیں گی، لیکن کمال ہے فارسی زبان کا کہ اتنی بڑی باتیں چند ایک مصروں میں بیان کر دی ہیں عباس یمینی شریف نے، اور امید کرتا ہوں اور لوگ میرے ساتھ جڑیں گے، فارسی سیکھنا شروع کر دیں گے، اور میرے چینل کو بھی ساتھ ساتھ سبسکرائب کریں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔